سعودی عرب نے خلیج عمان میں تیل ٹینکروں پر حملوں میں ایران کے ملوث ہونے کے سلسلے میں امریکہ کے بیان سے اتفاق ظاہر کیا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مائیک پومپیو نے خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر کیے گئے تجزیے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ خلیج عمان میں دو تیل ٹینکروں پر ہوئے حملے میں ایران کا ہاتھ ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ عادل الجبیر نے میڈیا سے کہا کہ سعودی عرب کے پاس امریکی وزیر خارجہ کے بیان سے عدم اتفاق کی کوئی وجہ نہیں ہے، ہم ان سے متفق ہیں، ایران کے پاس ایسا کرنے کی تاریخ رہی ہے۔